خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. ناظرين الكرام، ہمارے معاشرے اور سماج میں بعض بہنوں کی طرف سے یہ سوال ہوتا رہتا ہے کہ کیا بہو کے اوپر ساس کی خدمت کرنی واجب ہے؟ آج آپ کے سامنے اس سوال کا جواب کیا ہے اس کو میں دینے کی کوشش کروں گا، اور ساس اور بہو کا معاملہ کیسے ہونا چاہیے وقت کے تناظر میں اس کو بھی میں کلیئر اور واضح کرنے کی کوشش کروں گا. جواب یہ ہے کہ بہو کے اوپر ساس کی خدمت کرنی واجب نہیں ہے، لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ ایک بیوی کو اپنے شوہر کو خوش کرنا واجب ہے، اتنا تو ضرور ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ ایک بیوی اپنے شوہر کو کیسے خوش کرے گی؟ شوہر ہے اس کو رزق کی تلاش میں، کھانے پینے کے لیے، کپڑے مہیا کرنے کے لیے، علاج معالجہ کے لیے، بچوں کے اسکول کے لیے اور دیگر دنیاوی حاجات و ضروریات کے لیے ایک شوہر کو گھر سے باہر نکلنا ہے. اب وہ چاہے کسی آفس میں جاب کر رہا ہو، یا یہ ہے کہ وہ شوہر خود بزنس مین ہو، کاروبار کر رہا ہو، گھر سے اس کو باہر ان چیزوں کے لیے نکلنا پڑے گا تاکہ وہ رزق حلال تلاش کر سکے اور وہ پیسہ اپنے بیوی بچوں کے اوپر نفقے کے طور پر خرچ کر سکے. جب یہ شوہر گھر سے باہر چلا جائے گا اور گھر میں ایک بوڑھی ماں ہے جو آن بیڈ ہیں، بستر پر ہیں، عمر کے آخری حصے میں ہیں، وہ ایک گلاس پانی خود اٹھ کر کے نہیں لے سکتی ہیں، دوا خود اپنے ہاتھ سے وہ لے کر کے نہیں کھا سکتی ہیں. اب ظاہر سی بات ہے اگر ایک خاتون یہ فتویٰ لے کر کے بیٹھی ہے کہ بہو کو ساس کی خدمت واجب نہیں ہے، میں یہ سب نہیں کر سکتی ہوں، شوہر نامدار ہی اپنی ماں کی ریکھ دیکھ کریں اور وہی ان کی خدمت کریں، ظاہر سی بات ہے کہ شوہر جب شام کو اپنی آفس سے یا اپنی دکان سے گھر پہنچے گا، دروازہ کھولتے ہی جو ہی اس بوڑھی ماں کی نظر اپنے اس بیٹے پہ پڑے گی تو بے ساختہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس ماں کے آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہو جائیں گے، اور وہ یہ یاد کرے گی کہ اے کاش کہ میں اس بچے کو جب اس دنیا میں جنم دی تھی کتنی ہماری تمنائیں تھیں، آرزوئیں تھیں، اور کس محنت و مشقت کے ساتھ میں نے اس بچے کو پالا تھا کہ یہ بچہ ہماری آنکھوں کا ٹھنڈک ہوگا، ہمارے دل کے لیے اطمینان و سکون کا سبب بنے گا، کل جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچوں گی تو یہ بچہ ہماری ریکھ دیکھ کرے گا اور ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گا. لیکن آج معاملہ یہ ہے کہ یہ ڈیوٹی کے لیے گھر سے باہر نکل گیا اور میں پورے دن ایک گلاس پانی کے لیے ترستے رہی، ہمیں مجھے کوئی کھانا دینے والا نہیں، ہمیں پانی دینے والا نہیں، ہمیں وقت پر دوائیں دینے والا نہیں. تو جب اپنے اس بیٹے کو دیکھ کر کے اس ماں کے آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہوں گے، وہ بیٹا سوچنے پر مجبور ہوگا اور اپنی ماں سے کہے گا کہ امی کیا بات ہے، کیوں پریشان ہیں، کیوں رو رہی ہیں؟ اب اگر وہ ماں اپنے روتے ہوئے لہجے میں اپنے بیٹے سے یہ کہے گی، بیٹا جب سے تم گھر سے نکلے ہو، شام کو آ رہے ہو، آج مجھے دوپہر میں کھانا نہیں دیا گیا، مجھے چائے نہیں دیا گیا، مجھے وقت پہ دوائیں نہیں دی گئیں،
میں ایسے ہی ہوں، میں اٹھ کے تو لے نہیں سکتی ہوں، میں کیا کر سکتی ہوں؟ اور یہ کہہ کر کے جب رونے لگے گی تو ظاہر سی بات ہے کہ شوہر کا ٹیمپریچر ہائی ہو جائے گا، شوہر ناراض ہو جائے گا کہ میں تم ہی لوگوں کے لیے، تم ہی لوگوں کو آرام و راحت سے رکھنے کے لیے میں باہر جا رہا ہوں اور رزق کی تلاش میں جا رہا ہوں، اور جب میں جاتا ہوں تو میرے ماں کے ساتھ یہ بدسلوکی کی جاتی ہے، ایسا کیا جاتا ہے، تو شوہر ناراض ہو جائے گا۔ شوہر ناراض ہوگا تو ظاہر سی بات ہے میاں بیوی کی زندگی جو خوشگوار گزرنی چاہیے وہ خوشگوار نہیں گزر سکتی ہے، تو میں کی نوبت آئے گی، کچھ معاملہ اور بڑھے گا تو طلاق اور خلا کی نوبت آ جائے گی، جو چیزیں ہمارے معاشرے میں ہوتی رہتی ہیں اور ایسے مسئلے مسائل علماء کے پاس آتے رہتے ہیں۔ تو میں اپنی ان بہنوں سے کہوں گا کہ آپ کے اوپر ساس کی خدمت واجب نہیں ہے، لیکن اپنے شوہر کو خوش کرنا واجب ہے، اور شوہر اسی وقت میں خوش ہوگا جب اس کی ماں کے آنکھوں سے آنسو کی قطرات نہیں جارے ہوں گے، اور یہ ہے کہ آپ کی حسن برتاؤ کی وجہ سے وہ ماں خوش رہے گی، وہ بہو وہ ساس خوش رہے گی۔ جب بچہ آئے گا تو اپنے بچے سے وہ ماں جو آپ کی ساس ہے اچھے انداز میں ملے گی اور اچھا تاثر پیش کرے گی، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ بیٹا خوش ہوگا، وہ آپ کا شوہر خوش ہوگا اور آپ کو سراہے گا۔ تو اس لیے شوہر کو خوش کرنا واجب ہے، اور شوہر اسی طریقے پر آپ سے خوش ہو سکتا ہے۔ اور دوسری چیز یہ نہ بھولیں کہ آج آپ بہو ہیں، کل آپ بھی ساس ہوں گی، کل آپ بھی ساس ہوں گی۔ تو اگر آج اپنے ساس کی آپ خبرگیری نہیں کر رہی ہیں، ان کے ساتھ آپ کا برتاؤ اچھا نہیں ہے، تو کما تدینو تدان، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ کل جب آپ بہو ہوں گی تو ظاہر سی بات ہے کل جب آپ ساس ہوں گی، آپ اپنے بیٹے کی شادی کریں گی، آپ کی بہو بھی آپ کے گھر میں آئے گی، تو اس کا برتاؤ اس کا بیہیویئر بھی آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو آپ نے اپنی ساس کے ساتھ پچھلے دنوں میں کیا ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ایک چیز انسانیت ہوتی ہے، انسانیت کا برتاؤ۔ ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہم ٹرین میں جا رہے ہیں، بس میں جا رہے ہیں، ایک ایجڈ انسان چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، عمر دراز ہے، وہ کھڑا ہے، اور ایک انسان صحت مند ہے، وہ بیٹھا ہوا ہے۔ اب اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، حتیٰ کہ وہ غیر مسلم بھی ہوتا ہے، تو ایک انسان جو سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہے، انسانیت کا برتاؤ کرتے ہوئے، ہمدردی کا برتاؤ کرتے ہوئے سیٹ کو چھوڑ دیتا ہے، اور اس ایجڈ اور عمر دراز خاتون کو یا عمر دراز شخص کو جو بھیڑ میں کھڑا ہوا ہے، اسے اپنی سیٹ پہ بٹھا دیتا ہے، کیونکہ یہ انسان ہے، انسانیت کے ناطے ہمدردی کا برتاؤ کرتے ہوئے۔ جب یہ بیہیویئر ایک انسان کا ایک غیر مسلم کے ساتھ ہو سکتا ہے، ایک پرائے کے ساتھ ہو سکتا ہے، ایک ایسے انسان کے ساتھ ہو سکتا ہے جسے وہ نہیں جانتا ہے، تو اس انسانیت کا برتاؤ بدرجہ اولا ایک بہو کو اپنی ساس کے ساتھ کرنا چاہیے، اس لیے کہ وہ انسان ہے۔ اور جب ایک بہو اپنے ساس کی خدمت کرے گی تو ان کی دعائیں بھی لے گی۔ اور چوتھی چیز کہ کل جب اس کی بہو آئے گی تو اللہ تعالیٰ اس بہو کے دل کے اندر بھی یہ بات ڈال دے گا کہ جب کل یہ بہو تھی تو اپنے ساس کی خدمت کیا کرتی تھی، اس لیے تم بھی آج یہ ساس ہو چکی ہیں اور تم بہو ہو، ان کے ساتھ انسانیت کا برتاؤ کرو۔ اور پانچویں چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2699، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اللہ اس بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک ایک بندہ کسی بندے کی مدد کرتا ہے۔ آپ اپنی ساس کی خدمت کرتی ہیں، ساس کے ساتھ آپ کا بیہیویئر اچھا ہے، اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، وہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری ان بہنوں کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما جو اس فتوے کو لے کر کے، اور یہ ہے کہ اپنی ساس کے ساتھ ان کا رویہ اچھا نہیں ہوتا ہے،
ان کا برتاؤ اچھا نہیں ہوتا ہے، ان کا کردار اچھا نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالی ہماری ان بہنوں کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما، اور یہ ہے کہ اپنے ساس کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس بنیاد پر کہ وہ انسان ہیں، وہ عمر دراز ہیں، وہ ہماری خدمت کی محتاج ہیں. ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یہی عمل ہمارا پسند آ جائے اور یہی عمل ہمارے لیے ذریعہ نجات بن جائے. اللہ تبارک تعالیٰ سب کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.